بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا تجھ سا کہیں کس کو بھلا یا مصطفیٰ تجھ سا کہیں کس کو بھلا سوا کوئی نہیں شاہِ عرب محبوب رب تیرے سوا دیوانا تیرے سوا کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں شاہِ عرب محبوب رب تیرے سوا کوئی نہیں شاہِ عرب نہ کوئی مہوش تم سا نہ کوئی مہجبی تم سا نہ کوئی مہوش تم سا نہ کوئی مہجبی تم سا رسولوں میں ہو تم ایسے کہ محبوب خدا تم ہو چاند روشن ہو محمد نور ہے اور نور کا اظہار کیسا نبیوں میں ہے سب سے بڑا نبیوں میں ہے سب سے بڑا چہرے سے ہے عالم میں اجالا وہ شمس کے چہرے سے ہے عالم میں اجالا واللیل کی زلفوں میں وہ چاند نرالا نبیوں میں ہے سب سے بڑا نبیوں میں ہے سب سے بڑا کیا مرتبہ تجھ کو ملا کیا مرتبہ تجھ کو ملا سارے رسولوں میں تیرا سارے رسولوں نے تیرا ہم مرتبہ کوئی نہیں سارے رسولوں میں تیرا ہم مرتبہ کوئی نہیں میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ بالا تیرا میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ بالا تیرا جس جہاں کوئی پہنچا نہیں دیکھا وہاں تلوہ تیرا رسولوں میں تیرا ہم مرتبہ کوئی نہیں
رسولاں وچ کھڑا کر کے حق نے کہا ¡Hola, Lina!
اب
نصیب میرا جگا دیا ہے تیرے کرم کے نثار تو نے مجھے بھی جینا سکھا دیا ہے اپنی قسمت میں بڑا آگ ہے مجھ کو آگا جا کیوں کہ قسمت بھی تیرے در سے کیوں کہ قسمت بھی تیرے در سے ہے پائی ساری عمر کی ہے کمائی کا جا
دلی دادانی میری ساری عمر کی ہے کمائی دادا تیری نسبت